أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على توحده وتفرده وجل في سلطانه وعظمه يرفعنه مجيدا لم يزل محمودا لا جلال دار المخلوقات دار المدعوات جبار الارض والسماوات قدوه القدوس رب الملائكه والروح والصلاة والسلام على سيدك وسلم معصيه والله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب الله الحمد والمقام المحمود من أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى إن أحسن الكتاب الحكيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أحوم ويزكي المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما وجدوا الإنسان بالشر دعاه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين وجمعنا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في أنفه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر بازرة وزر أخرى وما كنا مهجرين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدهورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا إلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك ما كان عطاء ربك مهجورا माना को आप सब चाहिए और उसके बाद फिर सिलसिले कलाम जारी रहेगा क्योंकि दूसरा आयत में ये गुफ्तगु थी कि इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती ही अक़वम यह कुरान हिदायत करता है इस रास्ते की जो उससे ज्यादा महकम है
جو زیادہ مستقل ہے جو زیادہ محدود ہے, اور بشارت دیتا ہے صاحبان ایمان کو جو عمل صالح کرتے ہیں تو ان کے لیے ابھی کبھی ہے. وہ انل ندین اللہ جو نمونہ بلا کرے تھے آصد نہ لہم عذاب علیمہ, اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے لیے بدترین عذاب ہم نے مہیا کیا ہے. پورے قرآن میں جگہ جگہ خصوصاً مکی آیات میں اور اس سے کچھ کم مدنی آیات میں یہ تذکرہ مسلسل آیا ہے کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں ان کا انجام دردناک ہے. اس آئے واقعی ہدایا میں کیونکہ یہ تذکرہ تھا کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب مہیا کیا ہے, اس لیے میں نے سلسلے کی ان آیتوں سے نکال لیا ہے جہاں مسلسل یوم آخرت کا ذکر آخر تک جاتا ہے. ارشاد ہوا کہ جب ان انسان اور بستر دعا ہوں بخیر, اور انسان مانتا ہے دعا کرتا ہے برائی کے لیے اسی طرح سے جیسے کہ اچھائی کو مانتا ہے, وہ اپنی اچھائی اور برائی کو سمجھتا نہیں ہے, اس لیے وہ دعائیں کرتا جاتا ہے. وہ کہنا انسان وہ عجولا اور انسان جلد باز ہے, اگر ہم اس کی دعا کو قبول کر رہے تو وہ خود اس کے لیے انجام میں خطرناک بھی ہو اور اس کو نقصان کرتے. تو سالی الگ اور نہار آ رہے قائم ہم نے رات حکم کو نشانیاں بنائی تب بہر گیا آئے تل لئیے جو جاننا آئے تل نہار بچہ, ہم نے رات کی آیت کو بہت کیا اور دن کی آیت کو روشن بنایا جو سب تھی سب ہم مل رب تم کا کہ تم اپنے رب کی نعمتوں کو دن میں ڈھونڈو حساب کا کہ تم جانو سر سال کے حساب کو لہل و نہار کی گردش میں. لہل و نہار کی گردش میں عجیب و غریب عنوان ہے, عجیب و غریب موضوع ہے, اس پر بات ہمارے کل گئے شہرا نے عجیب غریب کو کہ ایک مقام پر بہت ہی قدیم کا ایسا شعر ہے دن مسلم ہے یہ ایجا گئی اور اس میں تو 2000 شعر ایجا گئی عبد الرحمان شاطر لکھنے والا ہے شاطر تخلد ہے یہ حضرت کے پاسنگ تھے مزاج یونیورسٹی کے سرجن وغیرہ دیکھتے ہیں ان کا شعر تھا کہ پر مسل اٹھتا نہیں ہے ایک بھی تیرا قدم, یہ مسل اٹھتا نہیں ہے ایک بھی تیرا قدم, کوئی ہے تجھ پر سوار ہے اب نقل دے دینا. محل اٹھتا نہیں ہے ایک بھی تیرا قدم, کوئی ہے تجھ پر سوار بہر ہوا خیبر کے لال نہار کا تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا حضور انداز نے کہا شیر کی تعریف کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کو اس طرح سے باندھا ہے اور اپنے آپ کو بچایا ہے تو کہتے ہیں کہ کیا اشارہ کر رہی ہے کسم روزگار, کیا اشارہ کر رہی ہے وہ کسم روزگار, کیا ترارے کر رہا ہے اب رکھے نہ دینا. کر رہی ہے وہ کتنے روزگار, کیا کرار کر رہا ہے اللہ نے یہ ہے والے حساب کا کہ تم جانو اپنے سن و سال کے حساب کو جید و نہار کی گردش جو کل حکم کا کلّا ہو سکتا ہم نے ہر شہر کو تفصیل سے بیان کیا ہے جو کل انسان المنا ہوں چاہے وہ ان کو ہم نے ہر ایک کے نام اعمال کو اس کے گھر میں رکھا دیا قیامت کتاب ملتا ہو منصورہ اور اسی طرح قیامت کے دن اس سے باہر لائیں گے تو انعام اعمال اس کے گلے میں ہوگا اور اسی طرح سے اس کو اپنے انعام اعمال سے نثر کا موقع ملے گا. تو کہا کتاب اب اپنے انعام اعمال کو پاؤ, کہا اپنے نفس کا جو معلوم کا حکومت
آج تیرا لاکھ کافی ہے تیرے حساب سے. میں نے سدا سنجما جب کبھی میں نے کہی تو ہدایت پاتا ہے تو اپنے رب کے لیے ہدایت پاتا ہے. وہ میں گنگا سنجما یقین ہوا گنگا جو گمراہ ہوتا ہے جو اپنے رب کو گمراہ کرتا ہے اس میں ہمارا دخل ہے. ہمارا دخل ہے ہدایت پاتا ہے اپنے لیے گمراہ ہوتا ہے اپنے لیے. جب آپ کا جیرو بار جیرو گمراہ تھا ہم کسی کا بوجھ دوسرے پر نہیں ڈالتے. ہم ایک کا بوجھ دوسرے پر نہیں ڈالتے تو ہماری دنیا ہم نے کبھی کسی قوم کا آزاد لاگو نہیں کیا جب تک اس قوم میں رسول کو نہ بھیجا. عرب نے ان ہونے کا اجتن رسول آئے تھے ہو رہا ہے آج کے سمجھا عرب نے ان ہونے کا اجتن امر نام رکھ لیا تو فتح کیا بہت آ گئی سب قدم مرنا ہے کر لیا. اور جب ہم چاہتے ہیں کہ کسی ملک آزاد کریں تو ہمارا حکم آتا ہے. ہمارا حکم آتا ہے امرنے کے بعد رکتے ہیں مبشرین. میرا حکم آتا ہے کہ انصاف کرو. سب کا تعاون کیا ایسے چیز کو حضور کرتے ہیں کام مدر کی آپ اس سے دولت مند. ایزا عرب نے انہل کل کریا تھا امرنا ہم حکم دیتے ہیں اس کو آدھی پرسن کے سارے مبشرین نے لکھا ہم حکم دیتے ہیں کہ ہمارے رسول کی اطاعت کرو. دور کرو سر آپ اور دیا فول پھر فول ہمارا پورا اترتا ہے. مدمر نہ کروں گا ہم اس طرح سے خراب کر دیتے ہیں کہ اس سمجھوں گا پھر اثر بھی رکھ لوں گا. ہم نے منہ کے بعد اس طرح سے کتنے شہروں کو تباہ کیا کتنی تقریبوں کو تباہ کیا. منہ کے بعد سوال کے حساب سے لگاؤ کہ کتنے سمجھوں میں جائے گئے جو کہا کے رقص کے اندر جنوب بنتا ہے ابھی ہم بسی اور ساتھیے کے رقص کے لیے جو وہ اپنے بندوں کے گناہوں کو بہتر جانتا ہے کہ کس پر سزا آزاد نازل کیا جائے. من چاہ نہ جڑی دل آؤ سے لگا من کا یوری دل آؤ سے لگا جو جلدی سے ملنے والی دولت کو طلب کرے آج نہ جو جلدی سے دستیاب ہونے والی دولت کو طلب کرے من کا یوری دل آؤ سے لگا اب چلنا لگی ہم بھی تعظیم سے اسے دے دیتے ہیں. ہاں مان لگا جو کچھ ہم چاہتے ہیں جو اجلت پسندی سے طالب امروز کو مانگے جو اجلت پسندی سے نقل حاضر کو مانگے لڑکوں کو دے دے نقل حاضر کو مانگے ہم بھی جلدی سے دے دیتے ہیں. اور جنیا لہو کی ہاں مان جاؤ جمن مری جس کو ہم چاہتے ہیں لیکن ثم جهنم له جهنم يصلاها مذموما مدهورا مگر ايام ايام جهنم رسوائی ہے اور ہمیشہ کے لیے تباہی. ومن اراد الاخرة وسعى لها ان الذين لا يؤمنون بالاخرة فهم في ضلال. ومن اراد الاخرة وسعى لها اور جو آخرت کا ارادہ کرے اور کوشش کرے اس کے لیے جو ہوا مومن اور وہ مومن بھی ہو. من اراد الاخرت وہ سال جو آخرت کا ارادہ کرے کوشش کرے وہ ہوا مومن اور وہ مومن ہو تو اللہ کا کہنا چاہیے ہم مشہور ان کی کوششوں کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہم ان کی کوششوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے کلن ندو ہم ان کی بھی مدد کرتے ہیں ہم ان کی بھی مدد کرتے ہیں. جو اجلت پسند ہم سے مانگتا ہے دنیا دنیا دیتے ہیں جو آخرت مانگتا ہے آخرت دیتے ہیں. استعداد سے مانگے ہم اس کو محروم نہیں کرتے. فرعون بھی مانگ رہا ہے موسیٰ بھی مانگ رہے ہیں نمرود بھی مانگ رہا ہے ابراہیم بھی مانگ رہے ہیں. ہم کسی کو رد نہیں کرتے جو مانگتا ہے دے دیتے ہیں. تو ہم سب کی مدد کرتے ہیں اللہ مکان آتا ہے ہم سے کم حضور اور ہماری دین محدود نہیں.
جو میں کہہ رہا تھا وقت کا محدود ہے, ہماری دیر محدود نہیں ہے, بائیس نہیں آئے سکتا کہ ایک ہی سلسلہ ہے کہ دیکھو دیکھو آخرت کو طلبگار رہو, آخرت کا انکار نہ کرو. دین نام ہے, دین نام ہے, فقط اس راستے کا نہیں کہ جس راستے پر چل کے آپ مسئلہ کر سکتے ہیں, بلکہ دین نام ہے خدا آخرت کا. مالک یوم الدین, دین خود نام ہے جگہ کا, مگر دیدار ایسے رہے جو آخرت کا. مانو اس لیے قرآن مجید نے آپ تلاوت کے دوران آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, ان کا متعلق کہ وہ اپنی تاریکیوں میں سرگرداں ہیں. یہ مہون جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ حقیقت میں ایماندار ہی نہیں ہیں. جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے عقل کو کوئی رکھ ہی نہیں ہے. جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے انہوں نے گویا انبیاء کو جھٹلا دیا. مختلف مقامات پر مختلف طریقے سے جو آخرت کے ایمان کو اہمیت دی گئی, اور یہاں تک کہا گیا کہ لہم قلوب منکرہ, ان الذين لا يؤمنون بالآخرة لهم قلوب منكرة وهم مستكبرون. انکار کرنے والے دین دل ہیں, انکار کرنے والے دل ہیں, اور انکار فقط اس لیے کیا تو ذرا سی نعمت دنیا میں بھی تو مغرور ہو گئے. آپ کا انکار کیا ذرا سی نعمت دنیا میں بھی مغرور ہو گئے. سب میری ان کو اسی حال بچے اب ایسی مندی پر جا دیا کہ دیکھو یہ دنیا جس کے پیچھے دوڑ رہے ہو یہ آجنا ہے, یہ آخرا ہے. یہ نعمت آگے نہ آگے فائدہ موجود کے پیچھے عقل مند آدمی وقت نہیں جائے گا. آپ دیکھا ہوگا, خود آپ کو تجربہ ہے, باہر نکل کے دیکھیے کہ انسان دھوپ میں کھڑا ہوا ہے, محنت اٹھا رہا ہے, سواری کا انتظار کر رہا ہے, سواری مل بھی جاتی ہے تو اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے پریشانیاں ہیں, منزل تک پہنچ بھی جاتا ہے تو فائدہ اسی وقت نہیں ہے, رکتا ہے. جو لوگ صحیح معنی میں دنیاوی امور میں مبتلا ہے ان سے پوچھئے کہ نقل حاضر بھی آسانی سے دستیاب نہیں ہے. سرکاری ملازم ہے تو 3 دن محنت پڑے, نقل حاضر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بادل ہے تو روپیہ لگا کے بیٹھے, اب آئے اور جب آئے نقل حاضر نہیں ہے. تو آپ نے کہا دنیا کے لیے تو آپ دن بھر تکلیف اٹھاتے ہیں کہ مہینے کے بعد فائدہ ملے گا, 2 مہینے کے بعد فائدہ ملے گا, تو یہاں سے آپ مٹ رہے ہیں, مگر اپنی زندگی کو آپ صبر سے نہیں گزارتے تو وہاں فائدہ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ نے کبھی غور نہیں کیا کہ آخرت میں انسان کے لیے کتنے منازل ہیں نعمتوں کے, کتنے مقامات ہیں رحمتوں کے. کبھی اس کا بھی خیال کریں, کبھی اس کے لیے بھی فکر کریں. بہر صورت گفتگو ابھی سنگل کا آ گئی تو ایسا ہوا کہ کچھ لوگ ہیں جو طالب دنیا, کچھ لوگ ہیں جو طالب آخرت. یہ کیسے کچھ لوگ ہیں جو طالب دنیا ہے, کچھ لوگ ہیں جو طالب آخرت. طالب دنیا جو لوگ ہیں وہ آخرت کو مانتے ہی نہیں, طالب آخرت جو ہے وہ دنیا کو چھوڑتے نہیں, لیکن دنیا کے ذریعے سے آخرت کا, دنیا کے ذریعے سے آخرت کا کوئی تو مانیں گے تو وہ خود کسی کا رہے ہیں آخرت کے لیے. نہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا سے بھی دنیا لے لو آخرت سمر جائے, آخرت سمر جائے. تو اب ہم اس منزل کو مجھے تو دو قسمیں,
یا دنیا کے طلبگار ہیں یا آخرت کے طلبگار ہیں؟ جو دنیا کے طلبگار ہیں وہ آخرت کو نامر ہیں، یا اس کو ملا آخرت جو آخرت کو نامر ہو رہی سمجھ جائے سم سے چار ملا اور یہ سب جیسے کافر صاحبان قبر سے نامر ہیں، کیا قبروں میں کچھ نہیں ہے مٹی کا ڈھیر ہے؟ تم تو کہتے ہو کہ قبروں کو مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو، مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو، بلکہ ان کو بھی سب آنا ہے، وہاں اجزائے اصلی موجود ہیں، اجزائے اصلی موجود ہے، وہ فلسفے فلسفے مہاراج کی آخری منزل سے میں نے بک کری تھی، ہم اختلاف سے پیش کرتے اجزائے اصلی موجود ہے، یہ نہیں سمجھنا کہ یہ سب کچھ ختم ہو گیا، سب اسی اعتبار سے، اسی اعتبار سے اب وہ لوگ جو آخرت سے کھڑا ہے وہ یہ نہیں چاہتے کہ دنیا جایا ہو، سب چاہتے ہیں کہ دنیا اس طرح سے پیر سے، اس طرح سے دنیا پیر سے یہ سب اس طرح سے گزرے کہ آخرت میں کامیابی و کامرانی نصیب ہو، اب کوئی دنیا کا فرق نہیں کرے، یہ بھی ممکن کوئی دین کا فرق دنیا کرے، فکر کریں گے کوئی دین کا فرق دنیا کرے، بھائی سبھی لوگ کہ دین سے فائدہ دنیا کے لیے اٹھاؤ، دیکھیے آپ کی سیاست ہر طرف سے آواز اور ایسی ایسی آواز ایسے ایسے لہن کے ساتھ جبک جبک ہم یہ سمجھتے ہیں جب جو دین ہی دین ہے، دین ہی دین ہے، تو ایسے موقع پر ہم سمجھتے ہیں کہ واقعی شاید دنیا بڑی تیزی کے ساتھ دین کی طرف راغب ہو رہی ہے، مگر ایسا نہیں ہے، اس دین کو وہاں تک لے رہے ہیں جہاں تک دنیا ملے، شاید دنیا نہیں ملتی وہ دین قابل فکر نہیں آتا ہے، ایک دن مغیرہ بن شعبہ کو امبار ناصر الٹ گئے، سیوا کی بدیتی ہوتی تھی، کبھی کبھی وہ رسول ہی کے سامنے وہ صاف ہو جاتے تھے، تو آپ نے سامنے باہو یا مار مار کو چھوڑ دنیا ملے امبار دنیا کو چھوڑو، امبار نے دین کو اسی طرح سنبھالے ہوئے اور اتنی ہی حد تک دین کو چاہتا ہے جس سے دنیا نہیں جا، اللہ احمد لکھا صبح اور امدن اپنے نفس کو صبح میں مبتلا رکھنا چاہتا ہے، امدن جو اللہ امد نفس کو نفس ہوئے بھی صبح اور امدن اپنے نفس کو صبح میں مبتلا رکھنا چاہتا ہے، یہ جب الگ صبح آئے اور پھر ہم یہ ساتھ آتے تاکہ سلامت کے دن ان سے کرے اپنی چوپائیوں کے لیے کہ یہ صبح آئے یہ صبح آئے یہ صبح آئے، تو اپنے صبح آپ کو معذرت بنا رہا ہے اپنی چوپائیوں کے لیے، کتنی صحیح تاریخ، کتنی صحیح تاریخ، دین کو یہ اپنے رب کو صبح میں آمدن آمدن مبتلا رکھنا چاہتا تاکہ صبح کو معذرت کے طور پر پیش کرے کہ یہ خطا ہو گئی، یہ بھول ہو گئی، یہ راستے سے ہٹ گیا، میں کہتا ہوں یہ صبح تھا،
میں صبح کھانا حالانکہ نبی آقا ہے اس لیے کہ صبح کو یقین کا بدل صبح کو میں کھانی ہے اللہ اکبر صبح نہیں ہے خدا ایک ہے صبح نہیں ہے نبی کہتے ہیں کہ تمہاری عقل کو غور و فکر کی ضرورت نہیں ہے مسلمان ہو جاؤ گے تو جو نبی پر وحی ہے تو خدا ایک ہے اس وحی میں نہ تمہارے عقل کی ضرورت ہے نہ تمہارے فکر کی ضرورت ہے نہ تمہارے تحفظ کی ضرورت ہے نہ تمہارے غور کی ضرورت ہے تم بھی مانو جہاں ماننے کا حکم ہے جہاں محمد رسول اللہ وہی ہے وہی ہے انما یوحى الی اللہ انما انا منذر وہ بھی وہی ہے کہ میں بلانے والا ہوں وہی وہی آئی انی رسول اللہ الیکم لن تقول بغیر طرف تم اگر خدا ایک ہے یہ وہی ہے رسول آیا ہے یا بھی وہی ہے یا اس میں تحقن کی ضرورت ہے یا اس میں تحقن کا مطلب ہے اس لیے خدا کی گنجائش نہیں ہے خدا کو ایک مانو رسول کو مانو یا خدا کو ایک مانتے ہو تو یہ جانو کہ آدم ہے آدم ہے سوانا ہے آدم ہے آدم ہے پورے عالم سے واقف ہے ظاہر و باطن ہے قدیم ہے حاضر و ناظر ہے ہر جگہ ہے احد ہے سمد ہے لم یلد ولم یولد ہے یہ سب وحی ہے یہ سب وحی ہے یعنی کسی نے کسی مقام پر اکثر گنجائش نہیں سمجھ کر جو ہے یہ قرآن لم یلد ولم یولد کیسے ہے یہ قرآن احد کیسے ہے یہ قرآن قل هو الله احد کہا احد کہا آپ اگر واحد کہو تو واحد کے لیے سما بھی ہے اسلام بھی ہے احد کے لیے سما ہے نہ اسلام واحد کے لیے نصف بھی ہے ربا بھی ہے احد کے لیے نہ نصف ہے نہ ربا ہے کلنجیوں کو جا رہے ہیں واپسی کر رہا ہے آپ کو سمجھنا ہے اور خدا ہندی عالم نے آپ کے چوکی سے سب میں قرآن دی ہے اس لیے ماشاء اللہ تو مجھے بڑا اطمینان ہے اپنے سننے والوں پر اس لیے آگے بڑھ جاؤں میں نے توحید کے ساتھ جتنے لڑائے اتنے توحید ہے صبح کا کوئی مقام نہیں ہے صبح کا کوئی مقام نہیں ہے اور نماز میں توحید میں توحید مکمل نہیں ہے تب تک ادھر رہو خیر خانہ حیات میں جس چیز کو جہاں رکھنا تھا وہاں رکھا یہ ادھر ہے جس چیز کو جو مقام دینا تھا جو مقام عطا کیا یہ ادھر ہے اگر ادھر نہ ہوتا تو خیر خانہ حیات پریشان ہوتا حیران ہوتا سرگردان ہوتا کوئی سر ٹھکانے پر نہ رہتی یہ آگے ہے کہ سورج اپنے مقام پر ہے چاند اپنے مقام پر ہے تارے اپنے مقام پر ہے نباتات کی اپنی جگہ ہے جمادات کا اپنا مقام ہے انسانیت کی اپنی منزل ہے ہر ایک اپنی اپنی منزل پر ہے اور برابر یہ کارخانہ حیات کام کر رہا ہے اور کاروبار حیات آگے بڑھ رہا ہے یہ اگلے ہی ہے اور اگلے ہی راستے کا پکڑ رہا ہے تو جو بندوں کو پیدا کرے تو وہ ہدایت سے نہ رکھے ہم صحیح معنی میں آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ قرآن کیا چاہتا ہے اور ہم یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم اس قرآن کی اور قرآن کے جاری
ثابت کر رہے ہیں ہم سے اتنے ہلور اتنے قانون اتنے کٹھن کی تیار نہیں ہے میں تم دعا ہو
ان راہوں پر اس قوم کو ڈال جا رہا ہوں, ان راہوں پر اس قوم کو آگے بڑھا رہا ہوں. یہ ہے مطمئن, یہ ہے مطمئن تو یوم آخرت کے لیے, یوم آخرت کے لیے یقیناً کوئی ساز و سار کے کوئی سامان یہ قوم درست کر لے گی, بشرطے بشرطے کو میرے فرامین پر راستے سے بھٹک کر مائل ہو کر پریشان ہو کر حیران ہو کر منزل کی طرف واپس آنے والا. ایک مسئلہ میرے فرمان کو دیکھے تو یقیناً میں یہ جان لے گا کہ میں نے اپنے کسی حکم کو تکنا نہیں چھوڑا, میں نے کسی حکم کو تکنا نہیں چھوڑا ہے. تو اس طرح سے وہ لوگ جو دین کو لے رہے تھے دنیا کی خاطر, دین کو لے رہے تھے دنیا کی خاطر, تو الگ ہو دنوں نے کھا دیا تو اب ہم اس دنیا کو فقط دین کے لیے فرض کر دیں گے. انہوں نے اپنی راہ الگ بنا لی, انہوں نے اپنی راہ الگ بنا لی. اب جیسا ہے آپ دونوں کے نام دے دونوں میں سے جیسا ہے نام دے, یا اس دین کے لینے والے کو جب دنیا کے لیے دین بنے رہا ہے اس کا یہودی کہے, جب دنیا کا دین کے لیے کام کر رہا ہے وہ آپ کے اختیار تھا, مگر ہماری حد تک, ہماری حد تک ہم یہ جانتے ہیں کہ شاید تاریخ انسانیت, تاریخ انسانیت ذرا اپنی حکومت کا حکم لگا ہے تو سب کرے ملت ابراہیم علیہ السلام, ابراہیم حنیف کی ملت کی پیروی کرو. نبی العظم ہے, خاتم المرسلین ہے, نبوت ختم ہو رہی ہے, مگر ملت ابراہیم کو تابع رہے. شیخ الانبیاء ابراہیم جب پورے لیے تفسیر کیا میں نے تو یہ ساری آیت ایسا ہوئی ہے ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, یہ ذریت ابراہیم ہی ہے تو کس نے یہ فیض دیا تھا کہ اس خانہ حق کے محافظ ہم ہوں گے, نماز سے ہم قائم رہیں گے. ان قانونیت کے دنوں سے ان کے ساتھ چھوڑ گئے, دنوں سے ان کا رجوع کر گئے. ابراہیم اور یہ کیا ہے ابراہیم ہے
يوسف في أنا وإنا من شيعته إبراهيم. أن يوسف روحنا يوسف أهل العلم إبراهيم. يوسف إبراهيم إبراهيم بس نبيه الله عنده سياسة هي أقول لك السياسة يهودي بأهل نبي الله عنده سياسة وإن من سياسة إبراهيم وروح سيان إبراهيم موت بروح إبراهيم وقت الحج جي هي صار تسيء صار تسيء تبع إبراهيم بيه وإبراهيم بيه في موسى بيه يلبي السماوية موسى بيه فموسى قد السيد هو من سياسه هذا موسى قد اسمان دا فمن أدوه وستقل هذا الناس يوسى دوسة يوسى دسمان جامل بدا تدعى دوسة لقاو ہے تعلق قاطع ہے محبت ہے جهاز ساري تيجر لعي رب استعمال ہوتا و ابن خاتمي يا ابراهيم استمعت استمعت منزلا استمعت منزلا جهه نبي عليه نبي عليه قال نبي عليه بوخيار بوخيار يا لا يحبك منافق لما أشبك إذا تبعهم منافق إذا دوسي يكتب ما من إذا بسمني يكتب اور اس کے متعلق میں کیونکہ اس حدیث میں نے اس طرح سے پڑھا ہے اس لیے اس کی سند بھی سن لیجیے اور بات بھی سن لیجیے ہم یوں فرماتے ہیں لو ضرورت تیسون المومن بسیسی حاضا اس تلوار سے ہر مومن کی ناک سے مارو تیسون ناک بھی اس بے اگر مومن کی ناک سے مارو اس تلوار سے لو ضرورت تو بسیسی حاضا اگر میں مار مومن کی ایک تلوار سے نہیں
قتل کر دوں گا سر. جو چاہے سور تو ہے سر جلا دوں گا سر. اور یقین ہو گئے جا رہی ہے بہت جا رہی ہے لبنان بیرو شام کے علاقے کردستان کے بعد علاقے بعد ایران کے علاقے سب سے اچھی خاصی آزادی بھی ہوگی. سب سے خاصی آزادی ہوگی جن سے بات کرنی تھی مہربان کی سنگ سے ہزاروں قتل ہوئے کچھ بھاگ اہم دشمنی کے عالم میں مگر کچھ تھے جو یہ کہتے تھے کہ تم سچ بات تمہارے آج تک تاریخ آدر عالم میں جنگ کے پہلے کسی نے یہ نہیں کہا تھا کہ دشمن کی فوج میں سخت نہ بچوں گے میری فوج میں سخت نہ بچوں ہوتا ہے کہ شاید اس سلسلے کو کل کے لیے رکھنا پڑے گا مگر دو چار تکلیفیں جو کی جاتی ہیں اس سلسلے کو تھوڑی دیر تک جاری رکھتے ہوئے میں آپ کے لیے اور سب کے لیے دعا کروں گا. میں اصل ہوں میں اصل ہوں جو خلا سے کہ خلا سے رسی خلا سے مرضی خدا خلا کے مرضی ناسے خلا کے ان سادہ کے علم اگر آپ اس کو ہم سے سب دور دے سکیں چاہتے تو دے سکتے یہ میں نہیں جب ہم یہ اعلان کر رہے ہیں کہ یہ کچھ بھی ہمارا طریقہ عمل ہے مرضی رسول مرضی رسول ہے تو ہی اسی کی مرضی سے آگے اسی کی مرضی سے سلسلے انبیاء اسی کی مرضی سے عصمت انبیاء اسی کی مرضی سے نبی کی عصمت اسی کی مرضی. اب نبی کے پاس ظاہر ہے کہ کی حیرانی تھی کہ کیا دنیا کا لے لے سب نکل آخرت ہی کو لینا آخرت ہی کو لینا ہے اور دنیا کو سر سے آخرت کرنا دنیا کو سر سے آخرت کرنا ہے اس راستے پر ہوئی تقسیم اس راستے پر ہوئی تقسیم. اب اس تقسیم کو جمل میں دیکھوں کشمیر میں دیکھوں مہروان میں دیکھوں چوبیس میں دیکھوں چھبیس میں دیکھوں تیس میں دیکھوں چالیس میں دیکھوں ساٹھ میں دیکھوں آج دیکھوں یہ اپنی جگہ پر ہے اور ہم نے یہ طے کر لیا یہ طے کر لیا ہے جیسے میں پرسوں کی تقریر میں کیا کہ اب سے ایسے لمحات میں جب سے تقریر کی دولت نے حاصل کی خیبر میں ہندک میں جب سے دنیا اس مرکز کی طرح اسی طرح سے دیکھ رہی تھی جیسے ہم آج دیکھ رہے ہیں جیسے ہم آج دیکھ رہے ہیں علی کیسے کے سورا میں بھول گئے تم. جب میں امرت میں آپ گریب کے سر پر لے کر آیا تو تم اپنی سفر کا تیر سے جاتے تھے مجھے مبارکباد دیتے جاتے تھے اور جو تم نے سے مجھے دیکھ نہیں سکتے تھے وہ بلند ہو کر مجھے اس طرح سے دیکھتے تھے جیسے لوگ خدا کے تارے یقین کی حالت میں جب ہم نے اپنا مقصد آ پایا
کئی ہنگامہ آ رہا ہوں کہ آزم نے بھلا اب اس کا دامن چھوٹ سکتا ہوں حیرانی کی آزم نے اب اس کو چھوڑ دے اب اس کا دور چھوڑ دے سہارا کون ہے سہارا کون ہے نام لے لو تم جیتے ہوئے پکارو دولت حاصل کرنے کے لیے اس نام کا ذکر کیجیے نہیں ملتا کوئی نہیں ملتا اور یہ اس پر نہیں ہے نہیں بہت بہت ضروری ہے یہ لمحات رسول سلم آ گئے کیا دوسرے کی بخری نکل کر گئے سارا جو اس بات کے ساتھ نہیں ہو رہا کہ تمہاری سکھائیے اس بات کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے کہ تمہاری نماز یہ روزہ ہو نماز ہو صفحہ کے سارے مسائل ہو کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ جس کو ہمارے ایمان کی طرح صورت کیا ہو اعلی جبتی میرے جب نے کہا میرے جب نے کہا آپ سمجھے کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے ایک بہت ہی صاف نماز آپ نے اپنے ہاتھ کھول دیے آپ نے اپنے ہاتھ کھول دیے تو آئی ہے مدینے والوں نے تمام متفق اللہ ہی فیصلہ کیا تھا تو دوسرے والوں میں کوئی حق نہیں ہے نبی ہم نے تھا ہم جانتے ہیں تو آپ کھولتے تھے یا باندھتے تھے اس بات سے امام مالک علیہ الرحمن نے پہلے اعلان کیا کہ ہاتھوں کا کھولنا چاہیے ہماری سکھائی ہے تو کوئی مسئلہ بھی ہمارا ایسا نہیں ہے تو اس کے لیے آپ کی کتابوں میں کوئی حدیث نہ ہوئے عباس کو نمایا تھے ابو ہریرہ کو نمایا تھے سعید ابن جبیر کو نمایا تھے سعید ابن مسیب کو نمایا تھے ساری عبارتیں موجود ہیں یہ بھی ہے یہ تم نے ایک راستے اختیار کیا ایک راستے اختیار کیا یہ ساری بات تو نہیں ہے ہمارا سیوا ہوا نہیں ہمارا سیوا ہوا نہیں اور سیاست علی ماما نے علی ماما کی سیاست نے اس میں کتاب ہے جنوری نے سب سے پہلے ان کا سب کو گفتگو کی امام جماعت ہے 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 حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے آدھی رات کے وقت جب مکے میں حجاج ابن یوسف آ رہے تو ان سے کہا جا کیا ہے کہ میں بیعت کرنا چاہتا ہوں عبد الملک کے آتا کہ یہ رات کا وقت ہے نا تو کہا انہوں نے کہا کیا بات کیا سوچ رہے ہو اگر یہ رات مجھ پر نہ ملے تو میں جاہلیت کی موت مر جاؤں تو حجاج ابن یوسف نے کہا ہم سے بات نہیں کرتے ہو علی کے دور میں کیا ہوا تھا اس وقت خاموشی تھی اس وقت حدیث یاد نہیں آئی تو بہرحال یہ ساری باتیں موجود ہیں یہ ساری باتیں موجود ہیں ابھی صحیح میں ثانی نے میرا جو ہے ہم نے چھوٹے سے واقعے کا بیان کیا ہے کہ جو کچھ کتنی ہوئی اور جو کچھ ہو رہی ہے گفت گو کیا ہے اس کی بنیادیں ہیں بنیادیں ہیں اور یہ آج کی بات نہیں ہے یہ ہم سید محمد مہدی جین پوری کے متقدین میں نہیں ہے یہ ہم کے متقدین میں ہوئے یہ ہم میراج سے محمد علی صاحب کے متقدین میں ہوئے یہ ہم اس دن کے چلے آ رہے ہیں جب کسی نے آپ کو قلم کا بتا تھا ہم دن کو مانا ہے
یہ صرف دنیا کی بہت سے وہ بھول گئے, اس لیے سبق ایک الزام ہے گفتگو ختم, ایک الزام ہے ایسے مسائل پر نہیں, آپ کی ادبی علمی زندگی پر نہیں, الزام فقط ہے اور کیا ہے کہ ان سے محبت کرو, ان سے محبت کرو کہ بھائی ہم کیا کریں, ہم کیا کریں, ہر خمیر میں وہ محبت ہماری قیمت میں وہ محبت, ہم کو اسی خمیر سے اٹھایا گیا اور ہماری دلخط کو اسی خمیر کے ساتھ بنایا گیا, اس لیے محبت زمانہ کب کی ہو جائے اس کا محبت ہو زمانہ مخالف ہو جائے کہیں گے دامن تھے, ارے زمانے تو زمانہ ہی ہوتا تو سر کا تلوار مارو تو ہم نے چھوڑا بنایا, یہ حکم رسول تھا, یہ حکم رسول تھا اور حکم رسول ہماری فطرت میں فرحت اور حکم رسول نے ہماری مساعدت مساعدت اور ہماری نیتوں میں برکت نیتوں میں برکت ہوئی اور ہم آگے بڑھتے ہیں, ہم دنیا سے جاتے ہوئے کسی اور بات سے متعلق کہیں یا نہ کہیں بات کہتے تو یہ کہتے میں کیا کروں گا, یہ دامن ہاتھ سے رکھ لیتے یہ محبت ہے اور یہی منزل محبت ہے جو جس نے ہم کو مجبور کر دیا ہے کہ ہم اپنے راستے کا اعلان کریں, ہم یہ بتلائیں کہ ہمارا موقف کیا ہے, مختلف امور پر مختلف باتیں باقی ہیں, مگر یہ ہے کہ طے کیا اس محبت, طے کیا اس محبت کہ اگر دنیا ہے دنیا ہے اور اگر امور دنیا میں الجھے ہوئے ہیں تو گھبرانا نہیں, گھبرانا نہیں, اگر یہی پورے دنیا سب سے آخرت ہو جائے تو اس دنیا کی زندگی کو سب ادب ہو جائے, اس دنیا کی زندگی کو سب ادب سمجھ لو اور کیا جاؤ آگے بڑھ جاؤ, آگے بڑھ جاؤ, اگر نیت یہ ہے سب سے آخرت دکھائی دکھائی ہے تو قرآن قرآن آسان چل نہیں ہے گفتگو کے لیے, قرآن کا گفتگو آسان نہیں ہے, اس لیے میں نے نصر خاص کی دو برس پہلے کی تقریر میں یہ کہا ہے, کسی تقریر میں اپنی اثر اثر کی جو قرآن پر سیدھا آل محمد سے کسی نے گفتگو نہیں کی, توحید الہی پر سیدھا آل محمد سے کسی نے گفتگو, حکمت انبیاء پر سیدھا آل محمد سے کسی نے گفتگو, اور دل کی لکھی کرا یہ ہمیں آ کر قیامت پر کسی نے گفتگو نہیں کی, اگر ہے تم کو مطلب مجھے بتلا کہ قیامت پر کسی نے اس ذمہ داری سے گفتگو ہوتی ہے تو گھبرانا نہیں, پریشانیاں ہے نا, پریشانیاں ہے نا, دیکھیے یہی منزل ہے نا, یہی منزل ہے کہ کہاں جو اختیار جو اختیار ہم بلے عالم میں ساتوں کی طرح کر سکتے ہیں, یہی منزل ہے کہ جانوروں کا گھبرانا نہیں, ہم بتا اگر حسین بتا گھبرانا نہیں, بہت چاہتے اچھا
دونوں ہی مجنت ہو جاؤ. یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کسی سے تو رونے سے جنت کو کیا کر لو. وہ رونا اسی وقت جبکہ بنیاد محبت ہے, جبکہ بنیاد محبت ہے اس وقت تو پہاڑ کو کیسے آتے ہیں, اس وقت گاؤں کو کیسے آتے ہیں. اتنے دن گزر گئے, اتنے دن گزر گئے, 1630 برس سب دن کا لاکھ ہوا. اسی وقت جبکہ بنیاد محبت ہے, جبکہ بنیاد محبت ہے اس وقت تو پہاڑ کو کیسے آتے ہیں, اس وقت گاؤں کو کیسے آتے ہیں. اتنے دن گزر گئے, اتنے دن گزر گئے, 1630 ستر دن کا لاکھ ہوا. وہ 1393 ہی دن 1361 اور ابھی نام لے لو کیا اس کا معلوم ہوتا ہے تو پوری دنیا اور کیا آخرت ہے, سب کیا آخرت ہو رہی ہے. نام لے لو تو دل بے چین ہو جائے, نام لے لو تو ضعیف مستعد ہو جائے, بچوں کو یقین پیدا ہو جائے تو اپنی جان کا ذکر علی اکبر کیا. اور آواز یہ تھی کہ بابا میرا سلام, یہ نہیں کہا ہے بابا مدد کے لیے آئے بابا نے, کیا سلام لانے کے بعد بابا آپ کو میرا سلام. علی اکبر جانتے تھے علی سے بابا مدد مدد کی جو اس لیے جو ہے دونوں شہادت ہے. عالم جلال میں کل آج بھی کھڑے تھے تو اس میں شہادت لازم ہے. ایسی منزل پر اس آواز کو پہنچتے ہی اس آواز نے دو منزلوں پر زور جتا جانا اثر کیا. وہ آواز حسین کے کان میں بھی پہنچی, جنت کے شہر حسین کو بہت کیا چلے اور کیا چلے اور یہ کرتے ہوئے چلے علی اکبر میں آیا, علی اکبر میں آیا اور جیسے حسین چلے امیر اپنے مسلم کہتا ہے علی اکبر مودی حسین چلے بلائے مکہ کی سب حسین کا عالم یہ تھا I'm
گفتگو ہمارے اللہ کے بندے ہمارے ان کا ہم کو تو ہم نہ ہو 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 ہم نہ